बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो कत्ल केस के हवाले से, क्योंकि आज ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी थी। तो आज मैंने चाहा कि आपको मैं थोड़ी सी मुख्तसर डिटेल्स बताऊंगा। ये सारी डिटेल्स मैंने अपने सामने लिखी हैं कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो मामला था, केस क्या था और उनके वकला की किस गलती की वजह से ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो फांसी चढ़े हैं। मैं समझता हूँ कि वो इनके वकला की गलती थी। आज तो उनके वही पुराने जो वकला हैं जो उस वक्त भी साथ थे, तो आज वो आसिफ जरदारी को बचाने के लिए तो सारा दिन अदालतों में बैठे हैं। लेकिन ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, क्या ये भी कोई बेनज़ीर भुट्टो वाला ही मामला हुआ था? जैसे बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल आज तक जरदारी ने उसको आगे नहीं चलने दिया। ये मामला क्या था, इसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और बड़े अहम जो ऑफिशियल हैं जो उस वक्त ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो केस देख रहे थे, उस वक्त डिप्टी कमिश्नर थे, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर, उन्होंने आज स्टेटमेंट दी है जो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो केस के हवाले से और जो उनके वकला की नहली है उसके हवाले से, वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 1958 में 1958 में अपनी सियासत की इब्तदा की थी। और सियासत की इब्तदा करने के बाद जब सितंबर 1965 में उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में एक तकरीर भी की थी। वो बड़ी, आपको पता है कि भरपूर अंदाज से वो तकरीर की गई थी और उसको बड़ी पजीराई मिली थी। जनवरी 1966 में सदर अयूब खान ने ऐलान ताशकंद पर दस्तखत किए तो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो बड़े उस वक्त दुखी हुए और वहाँ से उनके इख्तलाफात शुरू हो गए और उनके इख्तलाफात फिर बढ़ते गए और उसी बरस वो हुकूमत से भी अलहदा हो गए। और फिर उन्होंने एक सियासी तहरीक शुरू कर दी और ख़ारजा पॉलिसी में मसला कश्मीर को वो हमेशा अहमियत देते रहते थे। जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दौर हुकूमत ख़त्म हुआ 1977 में और उस वक्त आम इंतखाबात हुए और आम इंतखाबात में धांधली के ख़िलाफ़ एहतजाज शुरू हो गए। और उन एहतजाजों के ख़िलाफ़ जब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो एहतजाज कर रहे थे उस धांधली के ख़िलाफ़, तो फिर जो 5 जुलाई 1977 में जनरल ज़िया उल हक़ ने कब्ज़ा कर लिया और जनरल ज़िया उल हक़ वो मार्शल लॉ नाफिज कर दिया। और उसके बाद फिर मुज़ाहरे हुए। पहले एक दफ़ा नज़रबंद हुए ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, फिर दोबारा जब नज़रबंद हुए तो उनको जब रिहा किया गया, तीसरी दफ़ा उनको कत्ल केस में जो है वो अंदर कर दिया गया और फिर उसी में उनको सज़ा हुई। ये कत्ल केस कौन सा था? 11 नवंबर 1974 में रुकन कौमी असम्बली उस वक्त अहमद रज़ा कसूरी वो लाहौर में अपने अहल खाना के साथ गाड़ी में जा रहे थे कि उनके वालिद नवाब मोहम्मद अहमद ख़ान कसूरी को वहाँ पर उन पर कातलाना हमला होता है और कातलाना हमला में नवाब मोहम्मद अहमद ख़ान जाम बहक हो जाते हैं, वो कत्ल हो जाते हैं। उसके बाद अहमद रज़ा कसूरी ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि उन पर फायरिंग की गई और उनके बाप को कत्ल किया गया और इसके पीछे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो हैं और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने ये सारा कुछ करवाया। क्योंकि उनका ये कहना था कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मुझे असम्बली में खड़े होकर कहा था कि मैंने आपको बहुत बर्दाश्त की है लेकिन अब मैं आपको मज़ीद बर्दाश्त नहीं करूँगा। FIR दर्ज हो गई लेकिन FIR पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही थी। उसके बाद जब मार्शल लॉ लगता है तो मार्शल लॉ का फ़ायदा उठाते हुए अहमद रज़ा कसूरी इस मामले को दोबारा उठाते हैं और 24 अक्टूबर 1977 को लाहौर हाई कोर्ट में ये मामला जा पहुँचता है। और आपको एक बात याद रखनी होगी कि ये पाकिस्तान की तारीख़ का वो वाहिद केस है जिसका ट्रायल ही हाई कोर्ट ने किया था। हाई कोर्ट के पास ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है कि वो क्रिमिनल ट्रायल कर सकती है, लेकिन हमारे यहाँ रिवाज नहीं है। हमारे यहाँ मजिस्ट्रियल ट्रायल है या सेशन अदालत का ट्रायल है। ये ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का केस था जिसमें डायरेक्ट हाई कोर्ट में ही ट्रायल चलाया गया था। और उस वक्त जो चीफ जस्टिस थे लाहौर हाई कोर्ट के, मौलवी मुश्ताक हुसैन, वो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे। अब मौलवी मुश्ताक को भी आप जानते हैं 1965 में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो फॉरेन सेक्रेटरी थे और उस हैसियत से काम जो कर रहे थे। जो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो क्योंकि वज़ीर ख़ारजा थे और ये सेक्रेटरी था, फॉरेन सेक्रेटरी था मुश्ताक, मौलवी मुश्ताक हुसैन, तो इनके आपस में इख्तलाफात थे और इन इख्तलाफात की बुनियाद पर इनको समझा जाता था कि ये आपस में एक दूसरे के दुश्मन बन चुके थे। जब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का केस जाता है तो उस वक्त वही चीफ जस्टिस बने बैठे थे लाहौर हाई कोर्ट में और वो उस मामले को देख रहे थे। दूसरी तरफ जो जनरल ज़िया उल हक़ है उनके साथ जो मौलवी मुश्ताक है उसके साथ बड़े अच्छे तल्लुकात थे क्योंकि वो
پیچھے سے ایک ہی علاقہ سے بلونگ کرتے تھے، اور ان کا جو ریلیشن تھا وہ ساری دنیا اس وقت جانتی تھی، اور وہ آپ کو کتابوں میں بھی ملے گا کہ ان کے تعلقات تھے۔ مقدمے میں تحقیقات کے دوران 4 جو ملزمان تھے وہ وعدہ معاف گواہ بن گئے، اور جو شریک ملزمان تھے انہوں نے اقبال جرم بھی کیا، اور اقبال جرم کرنے کے بعد انہوں نے اسٹیٹمنٹ بھی دی۔ جو ملزم تھا اس کے خلاف، ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف، انہوں نے اپنی اسٹیٹمنٹ بھی دی، اور انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کے حوالے سے بتایا کہ ایسے ایسے انہوں نے اس بات کی اجازت دی تھی، یا اس بات کی طرف سے ہمیں ترغیب دی تھی کہ ہم ان کو قتل کریں۔ 18 مارچ 1978 کو لاہور ہائی کورٹ نے ذوالفقار علی بھٹو کو اس مقدمے میں پھانسی سنا دی، اور جس کے بعد بھٹو کے وکلاء نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں اپیل کی، اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ 7 رکنی بینچ تھا، اس 7 رکنی بینچ نے، جس میں سے 4 ججز تھے جنہوں نے یہ سزا برقرار رکھی، اور 3 ججز تھے جنہوں نے یہ سزا کالعدم قرار دے دی تھی، لیکن کیونکہ جو زیادہ ججز تھے انہوں نے سزا برقرار رکھی تھی، اس لیے سزا قائم رہی۔ اس کے بعد مختلف جو سربراہان ہیں مختلف ممالک کے، ان کی طرف سے بھی درخواستیں ہوئیں، اس فیصلے پر نظر ثانی کے لیے بھی کہا گیا، اور جنرل ضیاء الحق کو بھی کہا گیا۔ صدر قذافی نے، لیبیا کے جو صدر تھے قذافی، انہوں نے اپنے وزیر اعظم کو بھیجا، ان کا طیارہ 1 ہفتہ وزیر اعظم سمیت وہ اسلام آباد میں رہے، اور وہ یہ چاہ رہے تھے کہ آپ ہمیں دے دیں ذوالفقار علی بھٹو، اور آپ پاکستان سے ملک بدر کر دیں، لیکن آپ ان کو کم از کم پھانسی پر نہ چڑھائیں۔ لیکن جو ضیاء الحق تھے انہوں نے اس بات کو نہ مانا، اور وہ اپنی بات پر ڈٹے رہے۔ پھر اس کے بعد ذوالفقار علی بھٹو کو یہ بھی کہا گیا کہ آپ اپنے جو معاملات ہیں، آپ اس پر جو مرسی اپیل ہے وہ فائل کر سکتے ہیں، صدر پاکستان کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ آپ کو ریلیف دے دیں۔ لیکن اس کے باوجود انہوں نے کہا تھا کہ میں صدر پاکستان سے ریلیف اس لیے نہیں لوں گا کہ انہوں نے مجھے ریلیف دینا نہیں ہے، اور میں اس معاملے پر اب اپنی جو معاملات اس کو دیکھوں گا۔ اب ایک اور جو ذوالفقار علی بھٹو کے وکلاء میں سے، جو ان کی وکلاء ٹیم تھی، تو ان میں سے ایک سینئر وکیل تھے، انہوں نے ایک دفعہ یہ بات کی تھی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ذوالفقار علی بھٹو صرف اپنی غلطی کی وجہ سے وہ پھانسی چڑھے تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ جب وکلاء نے ملاقات کی تھی جیل میں ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ، تو ذوالفقار علی بھٹو سے یہ کہا تھا کہ ہم کیس، ذوالفقار علی بھٹو نے کہا تھا یہ کیس آپ کیسے لڑیں گے، تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم اس کو بطور مرڈر ٹرائل کے ہم لڑیں گے، اور جو اس میں لیکوناز ہیں اس کی بنیاد پر ہم آپ کو ریلیف لے دیں گے۔ انہوں نے کہا تھا نہیں، یہ سیاسی کیس ہے، اور آپ کو سیاسی کیس سمجھ کر لڑنا ہوگا، آپ نے اس کو کرمنل ٹرائل سمجھ کے نہیں لڑنا، اس کو سیاسی کیس سمجھ کے لڑنا ہے۔ جس پر ان کے وکلاء نے یہ کہا تھا کہ یہ آپ کو نقصان دے گا اور یہ پھانسی تک لے جائے گا، اس کو سیاسی کیس نہ بنائیں، اس کو کرمنل ٹرائل رہنے دیں، اور ہم اس کو کرمنل ٹرائل کے طور پر ہی ڈیل کریں گے۔ لیکن ذوالفقار علی بھٹو کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ ضدی تھے، اور وہ پھر بات کسی کی نہیں مانتے تھے۔ آج اسی حوالے سے جو سابق ایڈیشنل کمشنر تھے، انہوں نے خواجہ ظہیر، انہوں نے آج میڈیا سے بات کرتے ہوئے یہ اس بات کا انکشاف کیا ہے۔ یہ وہ شخص ہے، سابق ایڈیشنل کمشنر ہے، جس نے وعدہ معاف گواہ مسعود محمود کو بیان ریکارڈ کرانے کا حکم دیا تھا۔ یہ کو اکیوز تھا، اور کو اکیوز وعدہ معاف گواہ بن گیا تھا، اور اس نے جو پہلا بیان دیا تھا، جو خواجہ ظہیر ہے، اس کا یہ کہنا ہے کہ پہلا بیان جو دیا گیا تھا مسعود محمود کی طرف سے، اس میں کہیں ذکر نہیں تھا کہ ذوالفقار علی بھٹو نے قتل کرنے کا کہا ہے۔ دوبارہ اس غلطی کو سدھارنے کے لیے پروسیکیوشن نے اس کا دوبارہ بیان کروایا تھا، اور دوبارہ بیان میں پھر اس نے نامزد کیا تھا ذوالفقار علی بھٹو کو، اور خواجہ ظہیر کا یہ کہنا تھا کہ یہ اتنا بڑا قانونی سکم تھا کہ دوبارہ ہو ہی نہیں سکتا تھا بیان، لیکن جو ذوالفقار علی بھٹو کے وکلاء تھے انہوں نے اس سکم کا فائدہ نہ اٹھایا، اس معاملے کو اٹھایا نہیں، اس کے اوپر اعتراض نہ اٹھایا، اور اس گواہ کی گواہی کی بنیاد پر، جو وعدہ معاف گواہ تھا، اس کی گواہی کی بنیاد پر ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی کی سزا ہوئی۔ اگر اس کو دوبارہ قانون کے مطابق وہ دوبارہ نہیں دے سکتا تھا ایویڈنس، اگر اس کو دوبارہ نہ دینے کی اجازت دی جاتی اور اس معاملے پر ڈٹ جاتے ذوالفقار علی بھٹو کے وکیل، اور اس جو قانونی حکم تھا اس کا فائدہ اٹھاتے، تو ذوالفقار علی بھٹو کو کبھی بھی پھانسی کی سزا نہ ملتی۔ حالات جو بھی تھے، لیکن وہ ایک عدالتی قتل تھا، اور اس وقت مولوی مشتاق حسین اور یہ سارے کا سارا ایک نظام تھا۔ آج قاضی فیاض عیسیٰ صاحب باتیں بہت کرتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ جب بھی مارشل لا لگا، یا جب بھی جو سابق ڈکٹیٹر تھے، جو سابق فوجی آمر تھے، وہ جب بھی کوئی کام کرتے تھے تو اس کو لیگلائز عدالتوں سے کرواتے تھے۔ تو یہ ایک تاریخ ہے، اس میں صرف فوجی آمروں کا ہی قصور نہیں تھا، تاریخ میں ججز کا بھی اتنا ہی قصور تھا۔ اب دیکھتے ہیں کہ کب یہ معاملہ کھل کر سامنے آتا ہے ذوالفقار علی بھٹو کے کیس کے حوالے سے۔ مزید انفارمیشنز آتی ہیں، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔